السلام علیکم دوستوں، کی حال ٹھیک ہو؟ جیویں کہ تہن دسیا پچھلی ویڈیو چون آپ ماڑی موٹی ڈیزائننگ والی ویڈیو بنا کے تر سینڈ کر سکے، ہوں اسی ویڈیو بنا لگے ہیں تو ویڈیو تے غور کریا ہے تو آئندہ ویڈیو اس تو بھی اچھی آ سی تھلے بازو پٹی نے جی
Thank you.
ایک دیکھ توڑ دی کر فوکس اس طرح بھائی جان بازو تیار کری دا اس طرح مغزی لائی دی جی میں تن ملا کے وکھائی ہوں مکمل سوٹ بنا کے تن وکھائی کس طرح مغزی لگ رہی ہے اوکے کر